اللهم صل على محمد وبارك وسلم. السلام علیکم, میں ہوں سنا اور آج بیوٹی کانشیس میں میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں پانچ بہت آسان افیکٹو اور ڈفرینٹ سی بیوٹی ریمیڈیز جن کو فالو کرتے ہوئے آپ اپنی بیوٹی کی کیئر بہت آسانی سے کر سکتے ہیں اور جس کے لیے آپ کو بہت زیادہ انگریڈینٹس کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی. تو چلیے جلدی سے دیکھتے ہیں ہم نے یہ پانچ ڈفرینٹ سی ریمیڈیز کو کیسے بنایا ہے. میری پہلی ایزی سی بیوٹی ٹپ ہے اینٹی ایجنگ یوتھفل اسکن کے لیے, اسکن ٹائٹننگ کے لیے. اس کے لیے ملتانی مٹی سے بیسٹ کوئی چیز نہیں ہے. میرے پاس ہے ملتانی مٹی, ایک چمچ ہم لوگ ملتانی مٹی کا ایڈ کریں گے. اس کے بعد ہے میرے پاس فریش ملک, دو چمچ ہم دودھ کی اس کے اندر ایڈ کریں گے اور اس کا ایک بہت زبردست سا پیسٹ بنا لیں گے. اچھے طریقے سے مکس کرنے کے بعد جب آپ کا پیسٹ اس کنسسٹنسی میں آ جائے تو آپ نے فیس کو واش کر کے جسٹ اس پیسٹ کو اپنے پورے فیس پر اپلائی کر دینا ہے اور اس کے بعد آپ آدھا گھنٹہ اس کو اپنے فیس پر لگا رہنے دیں. آدھے گھنٹے کے بعد نارمل واٹر سے واش کر لیں. پہلی بار کے اپلائی سے ہی آپ بہت زیادہ فرق محسوس کریں گے. اس ریمیڈی کو آپ ہر دو دن کے بعد تیسرے دن اپلائی کر سکتے ہیں. میری دوسری بیوٹی ٹپ ہے لارج اوپن پورز کے لیے. اس کے لیے سب سے پہلے ہے میرے پاس دہی, جو کہ ایک بہترین کلینزر کا کام کرتا ہے. ایک چمچ دہی کا ایڈ کریں گے اور ایک چمچ ہی میں ٹماٹر کا گودا اس کے اندر ایڈ کروں گی. اس کو اچھے طریقے سے ہم لوگ مکس کر لیں گے اور اس کے بعد آپ نے اس کو اپنے فیس پر اپلائی کر لینا ہے اور اس کو آپ نے تب تک لگا رہنے دینا ہے جب تک یہ ڈرائی نہ ہو جائے. ڈرائی ہونے کے بعد آپ اس کو نارمل واٹر سے واش کر لیں. یہ آپ کے لارج اوپن پورز کے لیے ایک بہترین چیز ہے. آپ اس کو ویک میں چار بار اپلائی کر سکتے ہیں. دھوپ میں جھلسی ہوئی اور ٹینڈ سکن کے لیے یہ بہت آسان ریمیڈی ہے. یہ آسان ریمیڈیز شیئر کرنے کا مقصد صرف ان لوگوں کی ہیلپ کرنا ہے جن کے پاس بہت زیادہ انگریڈینٹ اویلیبل نہیں ہوتے. وہ اپنی کیئر بھی کرنا چاہتے ہیں لیکن ان کے پاس وہ فیسلٹیز نہیں ہوتی, بہت ساری چیزیں اکٹھی نہیں کر پاتے یا پھر اتنا ٹائم نہیں ہوتا. یہ ریمیڈیز ان تمام لوگوں کے لیے ہیں. اس کے لیے میرے پاس ہے کھیرے کا رس. ایک چمچ ہم کھیرے کا رس لیں گے. اس کے بعد ہے میرے پاس لیمن کا جوس, ایک چمچ ہی لیمن کا جوس اس کے اندر ایڈ کریں گے. اور لاسٹ میں میرے پاس ہے ارکے گلاب, ایک چمچ ہی ہم لوگ اس کے اندر ارکے گلاب کی ایڈ کریں گے. اور اس کے بعد آپ اس ریمیڈی کو ڈیلی یوز کر سکتے ہیں. آپ نے کھیرا لے کر اس طرح سے اس کا چھلکا اتار کر اس کے اندر ڈپ کرنے کے بعد اپنی سکن کے اوپر اس طرح سے سرکولر موشن میں اس کا مساج کریں تاکہ اس چھلکے کے اندر جتنی بھی افادیت ہے اور اس کے اندر آپ کی سکن کے اندر چلی جائے تو آپ کی ٹینڈ سکن بالکل ٹھیک ہو جائے گی. میری فورتھ بیوٹی ٹپ ہے چہرے کے داغ دھبوں کے لیے. وہ بھی بہت سمپل سی ہے. اس کے لیے میرے پاس ہے فریش ملک. فریش ملک کا مطلب ہے کچا دودھ جو ابلا ہوا نہیں ہوتا, ٹھنڈا ہو تو بیسٹ ہے. آپ نے اس طرح سے فریش ملک لے لینا ہے. ایک چمچ کے برابر آپ نے ملک کا ایڈ کرنا ہے. اور دوسری آسان سی چیز ہے میرے پاس نمک, جو ہم کھانوں میں یوز کرتے ہیں. آدھی ٹی اسپون کے برابر ہم اس کے اندر نمک کا ایڈ کریں گے اور اس کو اچھے طریقے سے مکس کر لیں گے. مکس کرنے کے بعد آپ نے اس لیکوڈ کو کاٹن بال کی مدد سے اپنے داغ دھبوں پر لگانا ہے. اس کے لگاتار استعمال سے آپ کے چہرے کے داغ دھبے فیڈ ہونا شروع ہو جائیں گے اور آہستہ آہستہ انشاءاللہ تعالی بالکل ختم ہو جائیں گے. میری ففتھ اور لاسٹ بیوٹی ٹپ ہے سانولے کلر کو آپ کس طرح سے فیئر کر سکتے ہیں. اس ریمیڈی کو شیئر کرنے سے پہلے اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو سبسکرائب کر کے میری کمیونٹی کا حصہ بن جائے تاکہ میں ایسی ہی آسان اور افیکٹو ریمیڈیز آپ کے لیے لاتی رہوں. اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ دوسروں کا بھی فائدہ ہو جائے.
इस रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहले मेरे पास है माल्टे के छिलकों का पाउडर। इस पाउडर को मैंने कैसे बनाया था इसकी रेमेडी भी मैंने अपलोड की थी। माल्टे के छिलकों को सुखाकर उसको बारीक पीस कर इस तरह से उसका पाउडर बना लिया था। अगर आप देखना चाहें तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। एक चम्मच भर के आप माल्टे के छिलकों का पाउडर इसके अंदर ऐड करेंगे। उसके बाद है मेरे पास अरके गुलाब, आप दो चम्मच के बराबर इसके अंदर अरके गुलाब की ऐड करेंगे। आप इस पैक को दूध के साथ भी बना सकते हैं, आप इसके अंदर अरके गुलाब की जगह दूध भी यूज़ कर सकते हैं। दूध हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है, इसके लिए मिल्क फॉर स्किन मैंने एक वीडियो बनाई थी, आप जाकर देख सकते हैं कि किस तरह से दूध हमारी स्किन के लिए इफ़ेक्टिव है। इसको आप अच्छे तरीके से मिक्स करके इसका पेस्ट बना लें और आपने सिंपली अपने फेस को वॉश करना है। माल्टे के छिलके का पाउडर तो आप पूरा साल बनाकर अपने घर में रख सकते हैं, ये बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त चीज़ है। इस तरह से इसका पेस्ट बना के आपने सिंपल अपने फेस को वॉश करने के बाद इसको अप्लाई करना है। आपने 5 मिनट इसको हल्का सा मसाज करना है, फिर आपने इसको 15 मिनट के लिए छोड़ देना है। कुछ ही दिनों में आप अपने कलर को चेंज होता हुआ देखेंगे। इसके अलावा अभी लास्ट में मैंने स्किन वाइटनिंग होम रेमेडीज़ की वीडियो अपलोड की थी, जिसको आपने बहुत ज़्यादा प्यार दिया है, उसके लिए मैं आपकी बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ। जिन लोगों ने अभी तक उस वीडियो को नहीं देखा तो उसको ज़रूर जाके चेकआउट कीजिएगा। इंशाल्लाह ताला एक नई वीडियो के साथ जल्दी मुलाकात होगी। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह की अमान।